علیہ وسلم کے حوالے سے ظلم کی کیا حیثیت ہے، میں ہوں اولاد حسین، ظلم کی کیا حیثیت ہے، میں ہوں اولاد حسین، مقصد شبیر ہی ہر حال میں دہراؤں گا، ٹھوکروں پر شام تک لے جاؤں گا۔ یہاں سے حضرات ایک مطلب اور دو تین شعر حاضر کرتا ہوں سرکار ابو طالب کی بارگاہ میں۔ مسلمان ہو کے بھی کافر ہی کہلائے ابو طالب، مسلمان ہو کے بھی کافر ہی کہلائے ابو طالب، مسلمان ہو کے بھی کافر ہی کہلائے ابو طالب، جو جیسے تھے انہیں ویسے نظر آئے۔ نظر آئے ابو طالب، ابو طالب کو کافر کہنے والے کافروں سن لو، ابو طالب کو کافر کہنے والے کافروں سن لو، وہاں سے کفر مٹ جائے جدھر جائے۔ جدھر جائے ابو طالب وہاں سے کفر مٹ جائے، جدھر جائے ابو طالب، بھتیجا شافع محشر ہے، بیٹا ساقی کوثر ہے۔
غالب. شعر بطور خاص سماعت فرمائے. کہاں اٹھی کہاں برسی گھٹا نسل امامت کی. کہاں اٹھی کہاں برسی گھٹا نسل امامت کی. دعا مانگے خلیل اللہ ثمر پائے. آپ سب حضرات باقاعدہ طور پر مجلس کے لیے آمادہ ہیں، اس لیے صرف ایک مطلع اور دو شعر جناب علی اکبر کی بارگاہ میں حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے. خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر. سماعت فرمائیں گے آزاد. خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر. اگر نماز ہے سرور اذان ہے اکبر. اگر نماز ہے سرور اذان ہے اکبر. صرف ایک شعر کے لیے حضرات دو شعر اور ملاحظہ فرمائیں، سماعت فرمائیں حضرات. تمہارا حسن بیان ہو رہا ہے مجلس میں. تمہارا حسن بیان ہو رہا ہے مجلس میں. اب سماعت فرمائے حضرات جس شعر کے لیے یہ تو شعر سنائے. ہے چودہ صدیوں سے اٹھارہ سال سن اس کا. ضعیف ہو